manipulation, self-control. نفسي نفسي ہے فرمایا کچھ لوگ اللہ کا رسول فرما رہا ہے میرا رب فرمائے گا کیوں کہ تم میرے ہو میں تم پر راضی ہوں میرا رب فرماتے ہیں وہ نہیں جائیں گے میرا رب فرمائے گا تم کیوں نہیں جاتے یہ سارے پریشان کھڑوتے ہیں انہوں نے حساب میں کہ فون میں ہمیں جنت کیا ہو پر اسا اتنے تائیں نہیں جانا جتنے تک وہ ساڈے نال نہ آویں او کیڑے کہ جڑے ساڈے نال ڈر کے کتنے پڑتے ہیں جڑے ساڈے نال ڈر کے روزے رکھتے ہیں جڑے ساڈے نال ڈر کے ذکر کرتے ہیں جڑے ساڈے نال ڈر کے جاندے ہیں وہ سانو دیتے ہیں اسی خدا نو دیتے ہیں جتنے تک وہ نہ آویں اے مالک اسی ہاتھ پر نہیں کھڑوتے ہیں اسی جنت تک نہیں جانا یہ حدیث مبارکہ ہے کہ ایک اور حدیث ہے جس میرے پیرے رسول نے فرمایا بعد لوگوں جہنم کی طرف لے کے جا کے رشتے بعد جنت کا حکم ہوئے گا وہ جہنم کی طرف جان والے انسان جنت والے جان والے پاس بندے کو ویخ کے اسی حضور اس کا میں نہیں سجاتا اج کدے کدے جاؤ میں نہیں سجاتا پانی پلایا دعا سی اس نے بزر کرایا اللہ فرمائے سے ٹھیک ہے تو ہی نہ کو وہاں تو پاس جائے اپنے لاب جنت پہ جلائے گی یہ اللہ کے ولی ہیں آج دور میں دادا علی نے کہی علی بن عثمان سید علی بن عثمان داتا وہ بندیا کرنا داتا خدا دی داتا عربی نے بدل کر دی داتا عربی سلی وہ بھی فارسی دا لفظ ہے اور غنی نو اپ کیا جاتا ہے حضرت عثمان نے کہا عثمان نے غنی ہی کہا اللہ اکبر ہے حضور صدیق اکبر نے کہا وہ بھی اکبر کا نام تھا کہ شیر غنی کو سارے اگے صدیق ہے لہذا وہ داتا ہے وہ سخی ہے ایسا سخی ہے جیڑا اون دے درد تے گیا وہ خالی آئے گا کوئی دین آیا رسول ہند بڑا دیتا نبے رکھ کرتا کتھو خطری کو آیا ہے اللہ کا شہر لاہور دے کے آکے بیڑا لایا سی لاہور دے کو کی ڈیرا لایا جاکر ہوئے آپ کی پیشانی نے کتنا نور آئی سید کی پیشانی نے کتنا جیڑا دل کا ہی کلمہ پڑھ کرتا ہے ورنہ تو رولا پہ آگے اتنا سارے مسلمان ہو گئے سکتے میری بات سے دین تیرا اور میرا نبی قسم اٹھا رہا ہے فرمایا اے بابا بابا تو بہت عظیم ہے مارا جب حرمت کا تیری حرمت تیری عزت تیری شان وہ بھی عظیم ہے سبحان اللہ لیکن اے بابا شک نہ رکھنا کون سی فرمایا بل مؤمن آزم ابن اللہ ہے حرمت کا فرمایا اے بابا ایک بندہ مومن ایک بلی ایک کامل تو ایک
خود کعبے سے کئی درجے افضل والا ہے کعبہ خدا ہے دل گزرگاہ ہے جمیل دل بدست آمن کہ حجیر برس از ہزار خوابا یک دل بہتر اس دل بدست آمن کہ حجیر برس از ہزار خوابا یک دل بہتر اس فرمایا خوابا تجھ سے ایک زمان بابا میرا غلام کلمہ پڑھنے والا گدی افضل والا اب دوسری حدیث سنیے جو مشکات شریف میں ہے فرمائی نالیون ایک امام ایک قوم کی امامت کرتا تھا اس نے قبلہ کی طرف منہ کر کے جھوک دیا تیرے اور میرے نبی اللہ کے محبوب سید الانبیاء دیکھ رہے تھے جب نماز سے فارغ ہوئے میرے حضور نے فرمایا اے قوم اس امام کے پیچھے نماز نہ پڑھا کرو سبحان اللہ یہ مشکات شریف صفحہ 71 پر حضرت صاحب رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہے کہ اللہ کے محبوب نے جنہاں یہ مزہ ہے تصبرہ بڑی ہوئی ہیں حقیقت وچ جدوں کوئی انسان دے کوئے تے جانتا ہے تو ان فیض دیتے کی زندہ ہو کے فیض دیتے باہر خاندوں پتا نہیں ہوتا تسی زیارت تے جانتے ہو باہر لکھے لکھے چھاٹا استقبال تے بہت بہت فیض واپس بات گئے ورنہ کرے بابا تو نہیں کرتا کہ یار کرا کے تو نہیں گئی مکہ بھی تو یہ بات لا وہ جناب تھوڑے آگ لا حکیم کی کلی کو آگ لا بنا ہے لوگ تیری قبر دی عزت کرے سبحان اللہ
اللہ نے ممکن ساری زندگی شانتی ہی نہیں کی بس صبح بھی پیری کا ذکر دنیا بھی ہوتا ذکر راتی ہی ہوتا اے داتا علی ہے میری ہے بالغ مریض کو پوچھو سلطان العارفین کو پوچھو کتنے اولیاء آئے میں انہوں کو پوچھو کہ داتا علی ہے میری کا فیض کیا ہے